اللہ تعالیٰ علیہ کا کلام ہی متصل کرتا ہوں. آپ فرماتے ہیں حضور کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں کہ مجھ پہ بھی چشم کرم اے میرے آقا کرنا. اپنے شیخ کامل کے دامن اقدس کا سہارا لیتے ہوئے یہ کلام آپ کی سماعتوں کی نظر کرتا ہوں. آئیے مل کر حضور کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں کہ مجھ پہ بھی چشم کرم اے میرے آقا کرنا, حق تو میرا بھی ہے رحمت کا تقاضا کرنا. مجھ پہ بھی چشم کرم اے میرے آقا کرنا, حق تو میرا بھی ہے رحمت کا تقاضا کرنا. اور میں کہ ذرہ ہوں مجھے وسعت صحرا دے دے, میں کہ ذرہ ہوں مجھے وسعت صحرا دے دے, کہ تیرے بس میں ہے قطرے کو بھی دریا کرنا. اور تو تو کسی کو بھی اٹھاتا نہیں اپنے در سے, تو کسی کو بھی اٹھاتا نہیں اپنے در سے, کہ تیری شان کے شایا نہیں ایسا کرنا. اور وقت کی نزاکت کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے مقتا پیش کر دیتا ہوں کہ مجھ پہ محشر میں نصیر ان کی نظر پڑ ہی گئی. کہہ دیجئے سبحان اللہ. محبت والے بیٹھے ہیں, محبت کی بات ہے, اور محبت کی بات محبت والوں میں کہی جائے تو اچھی لگتی ہے. محبت والے سبھی باواز بلند کہہ دیجئے سبحان اللہ. مجھ پہ محشر میں نصیر ان کی نظر پڑ ہی گئی. کہنے والے اسے کہتے ہیں خدا کا کرنا. مجھ پہ محشر میں نصیر ان کی نظر پڑ ہی گئی, کہنے والے اسے کہتے ہیں خدا کا کرنا. اباب گرامی قدر نہایت ہی محبت کے ساتھ ملتمس ہوں. عالمی شہرت یافتہ قاری قرآن زینت القرا فخر القرا قاری کرامت علی نعیمی صاحب سے تشریف لاتے ہیں. آیات ربانی کی تلاوت سے ہمارے قلوب و ذہان کو مستفید فرماتے ہیں. محبت کے ساتھ با آواز بلند نعرے کا جواب دیجئے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, نعرہ تحقیق, نعرہ حیدری, نعرہ غوثیہ, آستانہ عالیہ چورا شریف, آستانہ عالیہ لسانی علی پور شریف. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين.
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا هو الذي وكان بالمؤمنين رحيما هو الذي تحيتهم يوم يلقونه سلام تحيتهم يوم يلقونه سلام يَا أَيُّهَا النَّبِيُّ إِنَّا أَرْسَلْنَاكَ شَاهِدًا وَمُبَشِّرًا وَنَذِيرًا
وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. يا وداعيا إلى الله وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. يا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. بسم الله ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى
فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله سبحان اللہ. بڑے خوبصورت اور دلکش انداز میں آیات ربانی کی تلاوت سے ہمارے قلوب و اذہان کو مستفید فرما رہے تھے جناب زتماب زینت القرہ فخر القرہ قاری الحافظ قاری کرامت علی نعیمی صاحب. بندہ مٹ جائے نہ آقا پہ وہ بندہ کیا ہے, بندہ مٹ جائے نہ آقا پہ وہ بندہ کیا ہے, اور بے خبر ہو جو غلاموں سے وہ آقا کیا ہے. بندہ مٹ جائے نہ آقا پہ وہ بندہ کیا ہے, بے خبر ہو جو غلاموں سے وہ آقا کیا ہے, اور مجھ کو پکڑیں جو قیامت میں فرشتے تو کہیں بتا تو نے دنیا میں عمل نیک کیا کیا ہے. اور میں یہ رو رو کے پکاروں میرے آقا آنا, ورنہ اس درد بھرے دل کا ٹھکانہ کیا ہے. اور میں سیاہ کار جو چلاؤں تو غوغا سن کر لوگ آ جائیں دیکھیں کہ تماشا کیا ہے, اور جم گٹا دیکھ کے مخلوق کا آ جائے حضور آ کے فرمائیں فرشتوں کو یہ جھگڑا کیا ہے, اور یوں کریں عرض فرشتے کے گناہگار ہے یہ, پر ہم اب یہ کہتے ہیں بتا تیری منشا کیا ہے. اور میں جو سرکار کو دیکھوں تو پکاروں واللہ ایسی سرکار کے ہوتے مجھے خطرہ کیا ہے. میں جو سرکار کو دیکھوں تو پکاروں واللہ ایسی سرکار کے ہوتے مجھے خطرہ کیا ہے. آزم اس رحمت عالم کی محبت دیکھو, ان کی الفت ہو اگر دل میں تو کھٹکا کیا ہے. آزم اس رحمت عالم کی محبت دیکھو, ان کی الفت ہو اگر دل میں تو کھٹکا کیا ہے. تو پھر کیوں نہ کہیں کہ بات بگڑی اسی در سے بنی دیکھی ہے, جھولی منگتوں کی اسی در سے بھری دیکھی ہے, اور میری نظروں میں نیازی کوئی جچتا ہی نہیں جب سے سرکار مدینہ کی گلی دیکھی ہے. اب آبِ گرامی قدر نہایت ہی محبت کے ساتھ ملتمس ہوں ہمارے حضور قبلہ عالم کے بڑے پسندیدہ منظور نظر ثنا خان مصطفیٰ, اور الحمدللہ ہمارے مدینہ شریف کے ساتھی بھی ہے, نہایت ہی محبت کے ساتھ ملتمس ہوں دنیا نعت کا بڑا ہی معتبر نام نعت خانان پاکستان کی پہچان سپہ سالار غلامان حسان, نام کے لحاظ سے کہوں تو حافظ محمد نور سلطان. نہایت ہی محبت کے ساتھ تشریف لاتے ہیں بارگاہ سرور کونین میں گلہائے عقیدت پیش کر کے ہمارے قلوب و اذہان کو مستفید فرماتے ہیں. محبت کے ساتھ باواز بلند نعرے کا جواب دیجئے, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, نعرہ تحقیق, نعرہ حیدری, نعرہ غوثیہ, آستانہ علیہ لاسانی علی پر شریف, آستانہ علیہ چورا شریف, پیر محمد بدر الدجا فاروقی صاحب, جناب پیر ڈاکٹر غلام مجدد صاحب. اب آپ ہماری خوشبختی دنیا نعت کا بڑا خوبصورت نام جناب عزت ماب الحاج محمد اویس رضا قادری تشریف لا چکے, ہم ان کو دل کی عطا گہرائیوں سے خوش آمدید کہتے ہیں. محبت کے ساتھ اپنی جگہوں پر تشریف رکھیں اور سرکار کے ذکر پاک سے مستفید ہوں. محبت کے ساتھ بارگاہ سرور کونین میں گلہائے عقیدت پیش کرنے کے لیے تشریف لاتے ہیں جناب عزت ماب حافظ محمد نور سلطان صدیقی صاحب.
الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته درود پاک باواز بلند سر پڑھیے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ درود پاک باواز بلند سب کو آتا ہے سب پڑھیں گے انشاءاللہ صلی اللہ علیہ رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ اٹھی نظر تو ان کے کرم پہ ٹھہر گئی دل کیا سنور گیا میری قسمت سنور گئی ہجرے نبی میں آہ کہاں بے اثر گئی تڑپے جو ہم یہاں تو مدینے خبر گئی صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا کلام کا ہو اسی کی اسی کے چند اشعار پیش کرتا ہوں آئیے محبت سے مل کے سادات صاحب نے حکم کیا اس کے لیے اک میں ہی نہیں ان پر اک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے ایمان ہے اس بات پہ ہیں
سب کا ہے تو مل کے ذرا بلند آواز سے زہرا کا وہ بابا ہے حسنین کا نانا ہے کل پل سے خود پار لگانا ہے زہرا کا وہ بابا ہے حسنین کا نانا ہے نانا ہے زہرا کا وہ بابا ہے حسنین کا نانا ہے اور پر نور سیرہ ہے گنبد جلوے بھی انوکھے ہیں ہاں جلوے بھی انوکھے ہیں منظر بھی سہانا ہے جلوے بھی انوکھے ہیں وہاں تو جلوے بھی انوکھے ہیں منظر بھی سہانا ہے اور پانچواں شعر حضور کے آل پاک کی نظر پانچواں شعر حضور کے گھرانے کی نظر اور اس بات سے مجھے یوسف میمن صاحب بھی یاد آئے بزرگ تشریف فرما ہے ہم بزرگ کے عرس کے اس میں شریک ہیں تو دعا ہے کہ اللہ ان کو صحت والی لمبی زندگی عطا فرمائے اللہ ان کو جو کوئی معاملہ ہے ان کے ساتھ کچھ بیماری ہے تو اللہ ان کو صحت والی صحت کلیہ عطا فرمائے اور ہمیں سرکار کا ذکر بار بار سنائے شاعر پیر نصیر الدین نصیر شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ آپ لکھتے ہیں نسل کریموں کی ہے نسل کریموں کی لج پال گرانا ہے نسل کریموں کی لج پال گرانا آواز نہیں آئی ذرا مل کے اظہار کیجئے نا اپنی عقیدت کا ہے ذرا سستی کو چھوڑتے ہوئے بلند آواز سے ہے نسل کریموں کی
لجے پال گرانا ہے گرانا ہے نسل کریموں کی لجے پال سجانا ہے اور مہروں میں کرم اس کو رکھیے نصر محشر جیسا ہے نصیر آخر سائل تو پورا مدینہ پاک میں جو کلام پڑھا وہی فرما رہے ہیں کہ وہی سنائے کہ مدینہ پاک میں اس کا جو پہلا شعر تھا وہ چینج کیا تھا اب یہاں پہ ہم موجود ہیں تو ویسے ہی جیسے وہ کلام ہے میں نے ویسے ہی پیش کرتا ہوں آپ محبت سے آ کر کی بارگاہ میں ایک دفعہ درود پاک بلند آواز صلی اللہ علیہ یا
سب بلند آواز سے صلی اللہ علیک یا مرحبا آج چلیں گے شہِ ابرار کے پاس مرحبا آج چلیں گے شہِ ابرار کے پاس انشاء اللہ پہنچ جائیں گے سرکار کے پاس انشاء اللہ پہنچ جائیں گے سرکار کے پاس میں گناہگار گناہوں کے سوا کیا سوا کیا لاتا میں گناہگار یا رسول سوا کیا لاتا نیکیاں ہوتی ہیں سرکار نیکو کار کے پاس نیکیاں سرکار نکوکار کے پاس میں گناہگار گناہوں کے سوا کیا
ہلکیاں ہوتی ہے سرکار نے کو پار کے پاس ہلکیاں ہوتی ہے سرکار بیکاری ہے کڑا آپ کے دربار کے پاس ایک بیکاری ہے کڑا آپ کے دربار کے سوالی بڑھ کر میری برباد مستی کو بسا دو یا رسول اللہ کنارے پر میری کشتی لگا دو یا رسول بیکاری ہے کھڑا آپ کے دربار کے پاس ہے مدینے میں شہادت کا یہ منگتا مولا بیکاری ہے کھڑا آپ کے دربار کے پاس مرحبا آج یہاں ہے شہ ابرار کے پاس انشاء اللہ رہیں گے یہاں سرکار کے پاس.
قدریت جناب زباب حافظ محمد نور سلطان صدیقی صاحب بڑے خوبصورت انداز میں گلہائے قیدت و محبت پیش کر کے ہمارے قلوب و اذہان کو مستفید فرما رہے تھے اور مدینہ شریف کی یاد تازہ کر رہے تھے. اور یقیناً جنہوں نے مدینہ دیکھا ہے یا دل میں مدینے کی تڑپ ہے, آنکھیں آنسوں سے نم تھیں اور سرکار کی بارگاہ میں عرض گزار تھیں کہ حضور بڑی غریبی ہے, مجبور ہو گئے ہیں ہم آپ کے در سے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ تحقیق, نعرہ حیدری, نعرہ غوثیہ, آستانہ عالیہ لاسانیہ علی پور شریف, پیر سید محمد ظفر اقبال عابد شاہ صاحب, پیر محمد بدر الدجا فاروقی صاحب, پیر ڈاکٹر غلام مجدد صاحب. احباب گرامی قدر کیسا سرکار کا کرم ہوا, تو اسی پر میں وہ شعر کہا کرتا ہوں کہ وہ بلائیں تو کون رکتا ہے نصیر, وہ بھی جا پہنچتے ہیں جو بالوں پر نہیں رکھتے. سرکار نے نگاہ کرم کی اور حافظ نور سلطان صدیقی بھائی کو رمضان المبارک میں عمرہ کا ٹکٹ عطا فرمایا ہے. میں تمام برادران طریقت کی جانب سے, تمام حاضرین محفل کی جانب سے مبارکباد پیش کرتا ہوں. تو اللہ اکبر, اس حوالے سے یہ قطع نور بھائی کی نظر کرتا ہوں کہ چہرہ پاک سے چلمن کو ہٹاتے جاتے, اپنے ویرانے کو گلزار بناتے جاتے, کاش اپنا مدینے میں کوئی گھر ہی ہوتا, دیکھتے گنبد خضرا کو آتے جاتے, اور پار طوفان سے اپنے بھی سفینے ہوں گے, تیری پلکوں پہ بھی محبت کے نگینے ہوں گے, اپنی دولت پہ نہ اترائے نیازی کوئی, ایک دن دیکھنا ہم بھی مدینے ہوں گے. کیونکہ وہ بلائیں تو کون رکتا ہے نصیر, وہ بھی جا پہنچتے ہیں جو بالوں پر نہیں رکھتے. اور پھر جو مدینہ دیکھ کے آتے ہیں, ابھی نور بھائی مدینہ کی یادیں تازہ فرما رہے تھے, تو اسی پر یہ اشعار سماعت فرمائیے کہ تیرے دیار کے احسان بھولتے ہی نہیں, عنایتوں کے وہ سامان بھولتے ہی نہیں, نظر بدل گئی منظر بدل گئے سارے, پر تیری نگاہ کے فیضان بھولتے ہی نہیں, وہ جالیاں وہ دریچے وہ منبر و محراب, وہ در وہ روزہ وہ دربان بھولتے ہی نہیں, اور ملائکہ بھی وہاں سے جا کے یہ کہتے ہیں کہ اس نگر کے خیابان بھولتے ہی نہیں, ملائکہ بھی وہاں سے جا کے یہ کہتے ہیں اس نگر کے خیابان بھولتے ہی نہیں. اور پھر بات وہیں پہ آتی ہے, کیونکہ بات بگڑی اسی در سے بنی دیکھی ہے, جھولی منگتوں کی اسی در سے بھری دیکھی ہے, اور میری نظروں میں نیازی کوئی جچتا ہی نہیں, جچے بھی کیسے, میری نظروں میں نیازی کوئی جچتا ہی نہیں جب سے سرکار مدینہ کی گلی دیکھی ہے. کیونکہ سیر گلشن کون دیکھے دشت طیبہ چھوڑ کر, ارے سوئے جنت کون جائے در تمہارا چھوڑ کر, ایسے جلوے پر کروں میں لاکھ حوروں کو نثار, کیا غرض کیوں جاؤں جنت میں مدینہ چھوڑ کر, کیونکہ مر کے جیتے ہیں جو ان کے در سے جاتے, مر کے جیتے ہیں جو ان کے در پہ جاتے ہیں حسن, اور جی کے مرتے ہیں جو آتے ہیں مدینہ چھوڑ کر. جب مدینہ چھوڑ کے کوئی آتا ہے نا, تو احباب انہیں مبارک بادیاں پیش کرتے ہیں کہ مبارک ہو تو نے سرکار کے روزہ انور کی زیارت کی, گنبد خضرا کی زیارت کر کے لوٹا ہے, مگر عاشق کا دل رو رہا ہوتا ہے, وہ کہتا ہے نہ پوچھو کیسے رحمت کا خزینہ چھوڑ آیا ہوں, مجھے رونے دو کہ میں جنت کا زینہ چھوڑ آیا ہوں, اور تم مجھے مبارک دے رہے ہو حج و زیارت کی, میرے غم بھی تو دیکھو میں مدینہ چھوڑ آیا ہوں, میرے غم بھی تو دیکھو میں مدینہ چھوڑ آیا ہوں, بس کیڑی شے نبی دے سفینے تو ود دے, مدینے چ مرنا میں جینے تو ود دے, بس مر کے جیتے ہیں جو ان کے در پہ جاتے ہیں حسن, اور جی کے مرتے ہیں جو آتے ہیں مدینہ چھوڑ کر. اور آخر پر جو میرا معمول ہے کہ ساڑا سونا پیر نقشے, ساڑا سونا فخرے لاسانی ہے, ساڑا سونا پیر. پیر کسی کا بھی ہو, ہر مرید کے دل کی چاہت اور تقاضا یہی ہوتا ہے
کہ ہمارا پیر لاسانی ہے، ہر مرید کے لیے اس کا پیر لاسانی ہوا کرتا ہے، اور میں کہا کرتا ہوں الحمدللہ ہمارے شیخ وہ ہیں جن کو صرف ہم ہی لاسانی نہیں کہتے، زمانہ لاسانی کہتا ہے، سارے مل کے کہو ساڑا سونا پیر، ساڑا سونا پیر، ساڑا سونا نقشے لاسانی ہے نالے سونا فخرے، چورے والیاں نے رنگ لایا ہے، واواز بلند کہو سبحان اللہ، چورے والیاں نے رنگ لایا ہے، انہاں دے فیض نو خوب چمکایا ہے، جاری اس دا فیض روحانی ہے، ساڑا سونا پیر، ساڑا سونا پیر، گونج پڑ جائے ساڑا سونا پیر۔ اور آخر پر جو میرا ایمان میرا تیقن ہے کہ کرم اوستے نبی دی آل دائے دیڑا بندہ ظفر اقبال دائے، گج وج کے کہو سبحان اللہ، اور حضور کی آل سے گر وفا کرو گے تو دنیا تم سے وفا کرے گی، مناو گے گر شبیر کا غم تو سیدہ زہرا دعا کرے گی، اور کرم اوستے نبی دی آل دائے جڑا بندہ ظفر اقبال دائے، خلقت صفدر اس دی دیوانی اے سڑا سونا پیر، سڑا سونا پیر، سڑا سونا پیر، سڑا سونا پیر، لاسانی اے نالے سونا نقشے، لاسانی اے نالے سونا فخرے۔ اب آبِ گرامی قدر اسی محبت، اسی چاہت، اسی ذوق کو دوبالا کرنے کے لیے نہایت ہی محبت کے ساتھ ملتمس ہوں، دنیا نعت کا بڑا خوبصورت نام، نعت خانہ نے پاکستان کی پہچان، بین الاقوامی شہرت یافتہ، لاکھوں دلوں پر اپنی آواز سے راج کرنے والے جناب الحاج محمد اویس رضا قادری بھائی سے ملتمس ہوں، تشریف لاتے ہیں بارگاہ سرور کونین میں گلہائے عقیدت و محبت پیش کر کے ہمارے قلوب و اذہان کو مستفید فرماتے ہیں، محبت کے ساتھ باآواز بلند نعرے کا جواب دے کر استقبال کیجیے، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ، آستانہ عالیہ لاسانی علی پور شریف، آستانہ عالیہ چورا شریف، پیر محمد بدر الدجا فاروقی صاحب، پیر ڈاکٹر غلام مجدد صاحب، پیر سید غلام محمد ظفر اقبال عابد شاہ صاحب۔ بسم اللہ والحمد للہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ، اما بعد فاعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے بہت ہی پیارے محترم معزز مہمانان ذی وقار، علماء اکرام، پیران عظام، نوجوانان اہل سنت، احباب اہل سنت، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آئیے باآواز بلند درود پاک کا نذرانہ سرکار دو جہاں صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں بل کے پیش کریں۔ صلى الله عليك يا رسول الله، وسلم عليك يا حبيب الله، صلى الله عليك يا رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ، تیرے قدموں میں جو گئے غیر کم کیا دیکھے، کون نظروں چڑھے دیکھ کے تلوا تیرا، آقا کون نظروں پہ چڑھے دیکھ کے تلوا تیرا، تیرے ٹکڑوں سے پلے یا رسول اللہ،
سے پلے غیر کی ٹھوکر پہ نہ ڈال، جھڑکیاں کھائیں کہاں چھوڑ کے صدقہ تیرا. پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. باواز بلند مل کر اللہ دا نام لئیے، مولا دا نام لئیے، اللہ دا نام لئیے، مولا دا نام لئیے لئیے، اللہ دا نام لئیے، مولا دا نام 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 لئیے. ایک پلہ غافل ہوئیے، ایک پلہ غافل